اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں، اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل جے ایم ایس میڈیا ہاؤس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کو آپ دیکھ سکیں۔ جزاک اللہ۔ تاری سائی محمد علی پیارو داڑو مدنیا نبوی حرم میں علم پیرائن وارو بھلارو مدنیا۔Oh,
دیو ہے۔